पब्लिक चुनती है, ये एस्टैब्लिशमेंट चुनवाती है। बाजवा, जनरल फैज और जनरल आसिफ गफूर इनके खिलाफ एक्शन लेते हैं। इमरान खान को टैंकों ने हटाया था कि वोट ने हटाया था? इस इमरान खान करप्ट? ये आपका एक बयान बड़ा कंट्रोवर्शियल हुआ, वो था इमरान रियाज खान के हवाले से। इसी टाइमिंग गलती थी। आप ये नहीं कर सकते कि आप एक इलेक्शन के अंदर बैठ के अपने फॉलोअर्स को जी फलां जगह पे वोट डालो, क्यों डालो? ये आपका काम नहीं है। तो थोड़ी सी अपनी अकल सूझ भी होती है कि नहीं होती? अभी तक आपको नजर नहीं आ रहा कि सड़क किस तरफ जा रही है? आप समझते हैं कि आप पाकिस्तान के इमाम खोमैनी बन सकते? बेहतर नहीं है कि आप एक्चुअली ये काम छोड़ ही दें? कर रहे हैं आप पानी पी लो। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब, कैसे हैं आप सर? अल्हम्दुलिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मंसूर भाई, आपको हमारी एकेडमी में वेलकम है। अल्लाह का नाम लेके पूरी दिलेरी के साथ पूछें, बेशक आप मेरे कप्तान वाले स्टाइल में पूछ लें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच, आपने टाइम दिया और हमें अपॉर्चुनिटी दी कि हम आपसे बात कर सकें। सबसे पहले तो ये बताइए कि जाहिर बात है आजकल बहुत तनकीद की जद में भी हैं एक पर्टिकुलर सियासी जमात की फॉलोअर्स की तरफ से, तो कोई गिले शिकवे दूर हुए या नहीं? ऑलमोस्ट अब तो रिजॉल्व हो गया जी। अच्छा, कि मेरे पास रास्ता ये था कि मैं सोलो फ्लाइट लेता और उनको एक एक बात का जवाब देता। इसकी बजाय मैंने ये तरीका अडॉप्ट किया कि उनके जो हामी सहाफ़ी थे उनको एक एक करके कांटेक्ट करूं, जिन्होंने मुझे मौलवी फॉर सेल कहा, किसी ने कहा कि इसे कोई इस्टेब्लिशमेंट ने ओहदा ऑफर कर दिया है, ये हलफ उठाने वाला है। एक एक को बुला के मैंने 10 इंटरव्यूज़ मैंने इस एक हफ्ते में रिकॉर्ड करवाए, उनकी एक एक बात का जवाब दिया है। और उसमें अगर कोई ऐसी चीज़ है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो मैं इंशाल्लाह उसे भी रिबटल करूंगा। Why this whole thing started? I mean, why this controversy? आपके क्या ख्यालात तब्दील हो गए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, इमरान खान के हवाले से? मेरे ख्यालात नहीं तब्दील हुए। इमरान खान साहब ने हमारा सियासी मजहब इख्तियार कर लिया, यानी हमारा बयानिया है एंटी इस्टेब्लिशमेंट। अब जिस तरह का आप वाला बयानिया है उस पवित्र अंदाज वाला तो नहीं है वो, लेकिन एटलीस्ट एक ये कि वोट को इज्जत दो, जो बयानिया नवाज शरीफ साहब के हाथ में था वो किसी दर्जे में इन्होंने थाम लिया। तो मैं तो कभी भी इस तरह के बयानिया के हक में नहीं रहा कि आप इस्टेब्लिशमेंट की गोद में बैठ के मुखालफिन को नैब के जरिए पकड़वा दें और उनके ऊपर झूठे केसेस बनवाएं, जिस तरह खान साहब के दौर में होता रहा। तो उस चीज़ का तो मैं कभी भी हामी नहीं रहा। अभी ये जो कंट्रोवर्सी सामने आई है, ये मेरी पुरानी वीडियोस थी, उनमें से एक वीडियो जो बड़ी वायरल हुई थी काबे की छत वाली, उसी में मैंने खान साहब की पॉलिटिक्स के ऊपर कुछ क्रिटिसिज्म किया था जब वो प्राइम मिनिस्टर थे। ठीक है। और उसमें मैंने बैलेंस इस एतबार से बात की थी कि अब आप एक तरफ चल पड़े, लेकिन गुलूम ना कीजिएगा कहीं 9 मई वाला वाकया ना हो जाए। उस वक्त ये 9 मई का लफ्ज तो नहीं था, लेकिन वही हो गया। अच्छा। तो उस वक्त इन लोगों ने जो इनके हक में बातें थी वो इस्तेमाल कर ली, और दूसरी इन्होंने संभाल के रखी हुई थी, या ऐन मुमकिन है इनकी जो मुखालिफ सियासी या गैर सियासी कुव्वतें हैं उन्होंने देखा कि इंजीनियर साहब एक तवाना आवाज़ है, मजहबी बैकग्राउंड भी है, और ये पीटीए के हक में भी बोलते हैं। 9 मई के बाद मैंने कहा कि जो लोग बेकसूर हैं उनको छोड़ा जाए, और जो कसूरवार भी हैं उनसे पहले उनके बड़ों को पकड़ा जाए, जिन्होंने ये बच्चे ब्रेन वॉश किए थे 5th जनरेशन वार के नाम के ऊपर। और ये उस वक्त ISPR भी, और हमारे भाई जो इस वक्त कोर कमांडर हैं कोयटा में आसिफ गफूर साहब, तो ये सब लोग उस वक्त पेश थे, और फैज़ अमीर साहब भी सुकून से बैठे हुए अपने घर के अंदर। तो ये बच्चे कोई मोर चोरी कर रहा है कोई किसी और बात के ऊपर, तो ये बेचारे अगर अंदर है तो इनके बड़े अगर आप नहीं पकड़ते हैं तो इनको छोड़ दें। ठीक है। तो ऐन मुमकिन है कि किसी सियासी जमात ने या किसी गैर सियासी कुव्वत ने PTI के लोगों को जो है इमेच्योर और बकौल आपके बच्चे बचूंगड़े, अब वो लफ्ज तो जो आप बोलते हैं, अच्छा, वो गलत लफ्ज नहीं है, नहीं, और डिक्शनरी में मैंने देख लिया। अरे देख लिया, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि मैंने आज उसको ब्रीफ भी कर दिया। अच्छा, तो वो बेचारे मिसयूज हो गए और उन्होंने पकड़ के इस तरीके से ये चीजें चलानी शुरू कर दी, और असल में इनको गुमराह किया है वो जो खामोश मुजाहिदीन बाहर बैठा हुआ है, जो अपनी तरफ से खबरें बना के, अच्छा वो इतने वसूख से कस्में उठा के बातें करता था, एटलीस्ट मेरे बारे में जब उसने बात की है ना, तो वो बकौल हमारे जो मरवत साहब है कि खामोश मुजाहिदीन तो वड़ गया। सीधी सी बात है। अच्छा, ये वड़ गया, अब आपने इसको बुरा समझना, ये मर गया के इक्विवेलेंट पंजाबी में हम इस्तेमाल कर लेते हैं। मैं फिर भी अवॉइड चलो ठीक है, क्योंकि इसके बहुत से मतलब निकल सकते हैं। निकलते हैं ना, लेकिन मैं वो वाला नहीं ले रहा। अच्छा ठीक, पता नहीं कौन सा, मैं पठान वाला ही ले रहा हूँ। चले, मैं लेकिन एक जो क्रिटिसिज्म आपके ऊपर हुआ है वो मैं आई वांट टू पुट दिस इन फ्रंट ऑफ यू, वो ये है कि इंजीनियर साहब के ऊपर जब ज़्यादा सोशल मीडिया के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा अटैक्स हुए, तो अब आप थोड़ा सा डिफेंसिव मोड पे जाना शुरू हो गया। नहीं मेरा मतलब ये नहीं था, मैं तो खान साहब को खुद वोटर रहा हूँ और मैं तो बहुत सपोर्ट करता रहा हूँ। नहीं, ऐसा नहीं, क्योंकि ये वीडियो ही सारी पुरानी है। मंसूर भाई, एक वीडियो है जुलाई आज की डेट में क्या है, व्हाट इज योर? आज तो मैंने जो इनकी तबीयत साफ की है, ये आपको रात को वीडियो जब अपलोड होगी तो पता चल जाएगा। मैं वो कुछ जो पहले नहीं बोलता था ना, अब मैंने वो सब कुछ बोल दिया है। मैंने 10 बातें गिनवाई हैं खान साहब की जिसमें उन्होंने यू टर्न लिया है, और मैं उस जमाने में खान साहब को समझा रहा था कि आप गलत कर रहे हैं। जब ये कहते थे ना फवाद, और ऐसे करके फवाद साहब यूं करके आते थे और ये यहाँ पे तकरीर करते थे जेलम स्टेडियम में, इसने कहा चौकीदार चौकीदार, फवाद साहब जब ये टर्म यूज करते थे तो मैंने कहा था खान साहब जब आप पे बुरा वक्त आएगा ये सबसे पहले आपको छोड़ देगा, ये आपको फूंक चढ़ा रहे हैं। तो वो बाद में उनको पता चल गया। तो ये जितनी मेरी वीडियोस हैं, एक मेरी वीडियो है जुलाई 2022 की, आज है नवंबर 2023। अच्छा, दूसरी वीडियो है फरवरी 2023, तीसरी है मार्च 2023, फिर उसके बाद अप्रैल 2023, फिर मई 2023, और आखिरी जो है ना उसमें मैंने बैज भी लगाया हुआ है पाकिस्तान का, जो इन्होंने उसका भी मजाक उड़ाया, वो 20 अगस्त 2023 की वीडियो है, जुलाई 2022 की। यानी खान साहब की गवर्नमेंट जा चुकी है। नहीं, लेकिन बात यह है कि ट्रेंड आप चलना था 1.5 साल के बाद। क्रिटिसिज्म आप उनके जाने के बाद क्यों कर रहे हैं? जाने के बाद उन पे ये क्रिटिसिज्म कर रहे थे
کہ آپ لوگ ان کی جھولی میں بیٹھے تھے نا, ٹیشو پیپر کی طرح آپ کو پھینک دیا انہوں نے. یہ بات آپ نے ان کے حکومت میں ہوتے ہوئے کہی؟ جی کرتے تھے, اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھے جی یہ بات میں کرتا تھا. میں نے یہ بھی بات کی تھی, بلکہ یہ بھی بتایا تھا 2018 میں جب یہ آئے نا, اس وقت بھی میں نے یہ بات کی. جب ان پہ توہین مذہب کا الزام لگا تو میں ساتھ ساتھ کہتا تھا کہ خان صاحب میں آپ کی پالیٹکس کے ساتھ ایگری نہیں ہوں. میں نے 2013 میں ہزاروں ووٹ آپ کو ڈلوائے. کیوں؟ اس وجہ سے کہ ہمیں بتایا گیا تھا یہ امت کا مسیح ہے. اب یہی میری پرابلم, یہ ریاست مدینہ ہے. یہ آپ کا کام تو نہیں ہے نا؟ جی اچھا میں بتاؤں, یہ آپ کا, یہی میرا سب سے بڑا اختلاف جو اس بات سے آتا ہے کہ جو ریلیجس اسکالرز ہیں, آپ ریلیجن کے اوپر کانسنٹریٹ کریں, آپ لوگ پالیٹکس میں کیوں آتے ہیں؟ اچھا وہ اس میں یہ ہے کہ ہم صرف ریلیجس اسکالر نہیں ہیں بلکہ پاکستان کے ایک شہری بھی ہیں. ٹھیک ہے. اور میں پرسنلی بلیو کرتا ہوں جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. ٹھیک ہے. لیکن پارٹی ہم کبھی نہیں بنے. ہم نے کبھی ان کو نہیں کہا کہ وہ چور تھے. ووٹ ڈلوا رہے ہیں؟ نہیں سرکار, ووٹ اس لیے ڈلوائی, میسیجز کر کے ووٹ ڈلوائی کہ اب ہم ایک چینج کی طرف جائیں گے. اچھا وہ 2013 کے الیکشن, وہ آپ پوری بات سن لیں. وہ الیکشن تو وہ ہار گئے. اب آپ کو بتائیں ہم کتنے اپ رائٹ ہیں. 2014 میں میں عمرے پہ تھا, وہاں میں نے جیو کے اوپر دیکھا کہ خان صاحب تو کنٹینر پہ چڑھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. وہ میں نے کہا یار خان بھی ادھر ہی جا کے مل گیا, وہ جو ہمارے ہاشمی صاحب یوں اشارہ کرتے. یہ بات آپ کو 2013 میں نہیں پتا تھی؟ نہیں پتا تھی کہ یہ ان کے اعلی کار بن جائیں گے. یہ پتا تھا کہ ان کو لانچ کیا ہے, وہ تو بھائی اسٹیبلشمنٹ کے بغیر کون یہاں لانچ ہو سکتا ہے. لیکن مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ یہ کچھ کرنا شروع کر دیں گے کہ بھائی اب الیکشن ہو گئے. اگر میں نے حلف اٹھایا پاکستان کے آئین کا اور ایک بندہ پرائم منسٹر الیکٹ ہو گیا اور میں اس کی گورنمنٹ کو گرانے کے لیے انفیئر مینز یوز کرنا شروع کر دوں. یو آر ایکسیپٹنگ کہ ان کے لانچ انہوں نے کیا, لیکن میں حیران ہو گیا کہ وہ اعلی کار آبویسلی وہ اعلی کار بنے گے. میں بتاتا ہوں اس کی میں آپ کو ریزن دیتا ہوں. جاوید ہاشمی صاحب کے تو ڈیموکریٹک ہونے میں کسی کو شک نہیں ہے نا. اچھا مجھے تو نہیں ہے شک. اچھا کیونکہ وہ بڑی دلیری سے بولتے ہیں. انہوں نے اس وقت کہا, وہ کہتے ہیں جب میں کار میں بیٹھا ہی مجھے لے کے جا رہے تھے خان صاحب جلسے کے لیے, تو انہوں نے کہا کہ وہ انہوں نے بھی مجھ سے وعدہ کیا یوں کر کے نا, بیج کی طرف اشارہ کر کے. تو کہتے ہیں میں نے کہا یار یہ کیا ہو گیا, یہ تو ادھر ہی چل گیا. پھر میں نے کہا چلو میں فٹ ان دا سسٹم دین چینج دا سسٹم. اچھا. تو وہ کہتے ہیں میں اس لیے سامنے آ گیا. لیکن جب وہ بالکل واضح ہو گیا نا, ظاہر ہے ان کے کندھے سے ہے نا. دیکھیں نواز شریف صاحب کن کے کندھوں پہ سوار ہو گئے. یہ ایک تلخ حقیقت ہے. ہم نہیں چاہتے کہ اسٹیبلشمنٹ کا رول ہو پالیٹکس میں, لیکن تلخ حقیقت ہے کہ لانچ وہی کرتے ہیں. لیکن ہمیں یہ امید ہوتی ہے کہ شاید کوئی ایک بھٹو کی طرح کا کوئی دلیر بندہ اور آ جائے. یہی تو فالٹ ہے نا. جی فالٹ ہے, مانتے ہیں جی, مانتے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں 2014 میں پالیٹکس کو خیر بات کہہ دیا ان کی. اس کے بعد جتنی ویڈیوز میری آئیں خان صاحب کے حق میں, تو وہ توہین مذہب کے جو الزام ان پہ لگے میں اسے ریبٹل کرتا تھا. میں نے ان کی پالیٹکس کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کیا. آپ نے ووٹ ڈلوا کے وہیں 2013 میں نا, تو نہیں بنے نا. اچھا اب میں اگر دوبارہ ڈلوائی نا, میں 2024 میں بھی کہہ رہا ہوں ڈالوں گا, تو مجھے لگتا ہے 2024 کا بھی ہار جائیں گے. نہیں, میرا یہاں پہ جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ 2013 کے اندر آپ نے کام کیا, ووٹ ڈلوائے, بعد میں احساس ہوا غلط کیا. ٹھیک ہے, کیا گارنٹی اس بات کی کہ آج 2023 میں یہ جو بھی 10 ویڈیوز آپ نے بنائی ہیں وہ بھی ٹھیک ہیں, وہ غلط ہیں؟ نہیں, جو اس وقت جو میں نے باتیں کی میں نے تو پاسٹ بتایا کہ یہ ہسٹری ہو چکی ہے, میں نے کو پریڈکٹ نہیں کی. بٹ یو سیئنگ نا کہ وہ غلط ہے نا, غلط راستے پہ چل رہے تھے. آج آپ, اچھا چلے میں آج آپ سے پوچھتا ہوں, آج آپ کے جتنے فالوورز یہاں پہ موجود ہیں ان کو کیا کہیں گے, آپ کس کو ووٹ ڈالیں؟ نہیں میں آپ کسی کو نہیں, میں تو پیچھے ہٹ گیا. کیوں, کیا بس اس کی وجہ پتہ کیا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ فل بات کریں تو اس وقت تو اب یہ سب کے سب لوگ یوز ہو چکے ہیں. اچھا ہاں, لیکن میں نے اپنا بتایا, میری ایک اپنی عقیدت ہے. لیکن کل کو یہ اپرچونٹی کھلی ہوئی ہے کیا چیز کہ کسی اور کو آپ یہ سپورٹ نہیں, بس اب یہ چیپٹر میں نے کلوز کر دیا. بالکل توبہ کر دی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ان تیلوں میں تیل کوئی نہیں باقی. باقی میری ایک ذاتی پسند ہے کہ اگر خان صاحب اپنے بیانیے پہ قائم رہے, اس میں 9 مئی والا جو ایگزیجریشن والا معاملہ ہے وہ الگ سے, اگر وہ جیل میں رہے, ایک ہی بات ہے جس سے انہوں نے یو ٹرن نہیں لیا کہ ملک چھوڑ کے نہیں جاؤں گا, تو میں باقیوں سے بہتر سمجھتے ہوئے اس پوائنٹ آف ویو سے ان کو ووٹ ڈالوں گا, لیکن کسی کو ڈالنے کا کہوں گا نہیں. یہ میری, میں نے آپ کی چند دن پہلے ایک ویڈیو دیکھی جس میں آپ یہ فرما رہے تھے کہ اس ملک میں اگر کسی نے کام کیا تو نون لیگ نے کیا. وہ تو میں ابھی بھی کہتا ہوں. تو پھر ہاں میں نہیں کام اس نے کیا, ووٹ میں آپ کو بتاتا ہوں. صرف نون لیگ کی میں نے بات نہیں کی. صدر ایوب صاحب پہلے ڈکٹیٹر تھے جنہوں نے پاکستان کا دھارا ہی موڑ کے رکھ دیا. وہ آج تک ہم وہ تکلیف کاٹ رہے ہیں. فاطمہ جناح کو بھی غدار وطن ڈکلیئر کیا گیا, لیکن ان کے دور کے اندر ڈیمز بنے, ہمارا منگلہ ڈیم بھی بنا, جو انڈسٹری آئی وہ ایک الگ سے ان کی ایک خوبی ہے. اس کے بعد ضیاء الحق صاحب ڈکٹیٹر تھے, رشین وار والا یہ سارا معاملہ ہوا, اور ہمارے ملک کے اندر کلاشنکوف کلچر اور ہیروئن یہ سب کچھ آیا. لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنے شیلٹر میں پاکستان کا جو اٹامک پروگرام تھا اسے ایک تکمیل تک پہنچایا. یہ ان کا کریڈٹ ہے. بھٹو صاحب کے کریڈٹ میں تو بہت سی چیزیں ہیں. ٹاپ آف لسٹ یہ ہے کہ انہوں نے یہ پروگرام شروع کیا. اس کے بعد بے نظیر بھٹو نے 96 میں ہمارا جو میزائل پروگرام جس سے میں بھی اٹیچ رہا ہوں, اس کے پیچھے سب سے بڑی قربانیاں جس پولیٹیکل لیڈر کی ہیں وہ بے نظیر بھٹو ہیں. اچھا, اس کے بعد مشرف صاحب سے مجھے سخت اختلاف ہے جو انہوں نے ہمیں افغان وار میں جھونکا. اس کے باوجود میزائل ٹیکنالوجی ابھی سمجھ لیں ایمبریونک سٹیج پہ تھی. اسے بجٹ دینا اور اسے منطقی انجام تک, غوری میزائل کو, شاہین میزائل کو, یہ مشرف صاحب کا بہت بڑا کریڈٹ ہے. اس کے بعد زرداری صاحب نے کھپے پاکستان کا نعرہ لگایا, یہ ان کا کریڈٹ ہے. اور ساتھ ساتھ انہوں نے اس وقت کچھ بھی وہ کر سکتے تھے, 9 مئی بھی ہو سکتی تھی اگر وہ خود کروانا چاہتے, لیکن انہوں نے مرہم پٹی کی. باقی ملک کے لیے وہ اس طرح کچھ کر نہیں سکے. اور نواز شریف صاحب 2013 میں انہوں نے بجلی والا ہمارا مسئلہ حل کیا. ڈان لیکس جو ہوئی اس میں ان کے ساتھ تھا. بعد میں وہ FATF ہماری پالیسی بنی, یہ ان کے کریڈٹ کے اوپر ہے. موٹر ویز اور باقی ساری چیزیں. اور اس کے بعد جو عمران خان صاحب کا کریڈٹ ہے وہ صحت کارڈ کو انہوں نے منطقی انجام تک پہنچایا. 1960 سے لے کے 2023 تک ماشاءاللہ آپ نے سب کو خوش کر دیا.
नहीं, मैं नेगेटिव बातें में है ना। हाँ, बात ये पता क्या है, सबको ही आपने खुश कर बात दिया। ये है कि मंसूर भाई इस वक्त कौम जो है ना, कौम मायूसी के अंदर है। उन्हें सारों की खूबियां बताएं और बताएं कि यार अगर सारों की खूबियां थी, सारों की दुमें कटी हैं, तो आपको सब्र आ जाना चाहिए। आपके लीडर मेरा आपका यही डिफरेंस है, आप सबकी खूबियां बताते हैं, मैं सबकी बुराइयां बताता हूं, क्योंकि बुराई छुपाई जाती है, उसको बताना सबसे इंपॉर्टेंट बात है। चलें बुराई भी सुन लें, बुराई भी बताता हूं। तो सबकी अच्छा, वैसे मैं आपको बताऊं, मैंने इस पूरी गुफ्तगू में सदर यूब की भी बुराई बताई, ज़ियाउल हक की भी बुराई बताई, मैंने मुशर्रफ की भी बताई, लेकिन सियासी लीडरों से इधर-उधर हो। हाँ, सियासी लीडरों के साथ तो हमारी हमदर्दी है। अच्छा, हमदर्दी है आपकी? ज़ाहिर है, उन्हें हम अपने में से समझते हैं ना। अच्छा, उनको पब्लिक चुनती है, वो 22वें ग्रेड के ऑफिसर नहीं होते। पब्लिक चुनती है, ये एस्टैब्लिशमेंट चुनवाती है। देखें जी, वो एक रास्ता है वहां पहुंचने का। बाकी है कि वोट तो पब्लिक डालती है। बाद में तो उन्होंने साबित भी किया है, जब सबको हाथ लगे। नवाज शरीफ साहब जब पहली दफा आए थे, उस वक्त हम मैट्रिक में पढ़ते थे और हम लोगों को बताया गया कि बेनजीर तो मुल्क दुश्मन है। आज हमें एहसास होता है कि यार हमसे क्या कुछ ये लोग करवाते थे। तो नवाज शरीफ साहब को भी बाद में एहसास हुआ, बेनजीर भुट्टो को भी। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी मैं समझता हूं बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, अगर इसके ऊपर ट्रू एक स्पिरिट में काम होता। और चार्टर ऑफ इकोनॉमी में लिखा जाए उसके ऊपर। मुझे एक्चुअली जो आप जहां पे मेरा आपका इख्तिलाफ आ रहा है, अगर हम उसको आइडेंटिफाई जी, मैं उस पर भी इख्तिलाफ की पूरी बात, वो बेसिकली इख्तिलाफ इस बात के ऊपर है कि 2013 के अंदर आपने वोट डाला, वोट डलवाए, उम्मीद आपने रखी कि जनाब एक नया लीडर आ गया। जी, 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 और इवन दो उन्होंने लॉन्च किया, लेकिन ये कुछ कर दिखाएगा। आपके एनालिसिस गलत है। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के बारे में भी आपने खुद कहा कि ये हमसे क्या क्या करवाते रहे उनके बारे में, कि वो तो कितनी जबरदस्त थी और वो ये होता रहा। मियाँ साहब काम बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन वोट जो है वो पीटीआई को डालना चाहिए। ठीक है, ये आपके एनालिसिस अभी थोड़ी देर में जो मैंने अभी तक निकाले हैं। बेहतर नहीं है कि आप एक्चुअली ये काम छोड़ ही दें और ये लोगों को बताना छोड़ दें कि भाई किसको वोट डालना है, किसको नहीं डालना, क्योंकि हो सकता है कि आप इस काम में ठीक ना हो। नहीं हो सकता ना, हो सकता है। देखिए, आप यहाँ पे बैठते हैं, यहाँ पे आप लेक्चर्स देते हैं, मैं शायद हो सकता है एक लेक्चर दूं, 2 लेक्चर दूं, मुझे जिस किस्म का रिजल्ट आए, मुझे एहसास होने से नहीं यार ये काम मेरे लिए नहीं है, मुझे छोड़ देना चाहिए। आपके मुझे बार बार ये लग रहा है कि यू आर ट्राइंग टू हार्ड टू एक्चुअली गिव पॉलिटिकल कमेंट्री व्हिच मे बी यू आर नॉट केपेबल ऑफ। नहीं, ये कैपेबल वाली जो बात है ना, देखें हर बंदे का पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट हो सकता है, उसका सोचने का जाविया डिफरेंट हो सकता है। अगर मुस्तकबिल में कोई खराबी निकल आती है उसके अंदर, देखें अगर आप नवाज शरीफ साहब की बात करें तो आज मुझे आप नवाज शरीफ साहब पे भी टॉन्ट कर सकते थे अगर मैं 2013 में वोट डालता। मैंने इसीलिए तो आपसे कहा, मैं आपको बताता हूं शुरू कि उसका एंड नहीं, मैं कि वो गलती क्या इनके, मैं आपको बता रहा हूं कि इसका एंड कोई नहीं है। नवाज शरीफ साहब को अगर मैं वोट डालता तो आप इस वक्त मुझसे ये सवाल कर रहे होते कि नवाज शरीफ साहब ने 6 आर्मी चीफ लगाया, किसी को एक्सटेंशन नहीं दी, और जब निकले और बाहर जाके जो कुछ हुआ उसमें उन्होंने यहां बैठे हुए बाजवा साहब को एक्सटेंशन क्यों दे दी, तो आप मुझे उस पर भी कह रहे होते हो आप कैपेबल नहीं है। तो फिर तो हम किसी कैपेबल सरकार हम नहीं, हमारे लीडर्स कैपेबल नहीं है, क्योंकि आते किस नर्सरी से, प्रॉब्लम ये है। तो सरकार इसी सिस्टम में हमने अंधों में काना को तलाश करना है, सीधी सी बात है। या फिर बेसिकली अच्छा, फिर दूसरा नजरिया ये है कि हम कोई इनकलाब बर्पा करें, वो तो इस मुल्क में नहीं आ सकता। डेमोक्रेसी कोई मैं एक जरिया समझता हूं। और आप समझते हैं कि पाकिस्तान में डेमोक्रेसी है, ये डेमोक्रेटिक पार्टीज हैं, ये डेमोक्रेटिक पार्टीज तो कोई नहीं है। तो फिर नहीं तो क्या करें, तो ये डेमोक्रेसी तो है ही नहीं ना। नहीं है इसमें कोई, लेकिन फिट इन द सिस्टम ऐसे लीडरों को किस बात का सपोर्ट करना। नहीं देखें, वोट तो डाला। अच्छा मुझे बताया, वोट डालते हैं? मैं नहीं डालता। अच्छा, आप डालते ही नहीं? अच्छा, तो बात यार मैं आगे चला गया हूं, तो मैं ये तो कह रहा हूं। अच्छा, ये बात है, क्योंकि मेरा हमारा टॉपिक ये है कि वोट डालना चाहिए। आज मैं कर लेता हूं। जब आपके बाकी बात तो फिर डिफरेंट होगी। जब यहाँ पे आप बैठ के अपनी औलादों के लिए सारा काम कर रहे हो, जब आप उनके लिए तगदौ कर रहे हो, या फिर आप अपनी बेगमात के लिए या अपनी बहनों के लिए या व्हाटएवर, मैं किसी स्पेसिफिक उसमें रीजन नहीं जा रहा, जब तक एक सेठ और उसका ड्राइवर एक इलेक्शन के अंदर बराबरी के साथ इलेक्शन नहीं लड़ सकते, ये जमहूरियत है ही नहीं। अच्छा, क्या आपके पास क्या सॉल्यूशन है? मेरे पास सॉल्यूशन इसका ये है कि आप सबसे पहले जो आपने एक फार्स बनाई हुई है जी, 15 लाख का खर्चा होगा, 20 लाख का होगा या 25 लाख का होगा, जो कि नहीं होता। आज जब ये 2024 का इलेक्शन होगा तो कौमी असेंबली का एक इलेक्शन कम से कम 15 करोड़ का होगा। आप मानते हैं? जी, मुझे पता है। 15 करोड़ का इलेक्शन मेरा ड्राइवर या मेरा कुक मेरे साथ लड़ सकता है। ठीक है, ये सारे गिले शिकवे हैं ना। अब रिजल्ट ओरिएंटेड होना कि निकालना क्या है? रिजल्ट ओरिएंटेड तब तक नहीं होगा जब तक इस पूरे सिस्टम की ओवरहॉलिंग नहीं होगी। वो होने नहीं देनी उन्होंने, और वो इन्होंने नहीं होने देनी, क्योंकि जितने प्लेयर्स हैं उन्होंने से मुराद जितने इसके प्लेयर्स हैं, जितने स्टेक होल्डर नहीं, बड़े तो वही हैं चैंपियन, सबके सब। मैं सिर्फ किसी एक ही, चले उसको भी डाल, वो बड़े, मैं उसको भी डाल, मैं कह रहा हूं उनको भी डालें, आप उनको भी डालें, आप यहाँ के कई मजहबी रहनुमा हैं उनको भी डालें बीच में। हाँ जी, वो भी हैं। यानी आप कह रहे हैं कि हमें अवेयरनेस पैदा करनी चाहिए डेमोक्रेटिक वैल्यूज की। आप लोगों को, आप जो मजहबी रहनुमा हैं उनको सियासी रहनुमाओं की पुष्पनाइयां करना खत्म करनी होगी। आप ये नहीं कर सकते कि आप एक इलेक्शन के अंदर बैठ के अपने फॉलोअर्स को 10,000, 15, 20, 25,000 या एक हल्के के अंदर जहां भी आपका असर रसूख है, आप उनको कहना शुरू कर दें जी फलां जगह पे वोट डालो। क्यों डालो? ये आपका काम नहीं है, क्योंकि सिस्टम तो है फ्लॉड। सिस्टम जो कैंडिडेट्स प्रोवाइड कर रहा है, जो उनके रहनुमा आगे से लेकर आ रहा है, जो जाके असेंबलियों के अंदर बैठते हैं, उनके अंदर परफॉर्मेंस की कैपेबिलिटी नहीं है। देखिए, जो आपने डॉक्ट्रिन खड़ी की है ना, उस डॉक्ट्रिन में आपका रिजल्ट बिल्कुल ठीक रिजल्ट पे आप पहुंचे। और जो मेरी डॉक्ट्रिन है ना, वो ये है कि फिट इन द सिस्टम देन चेंज द सिस्टम। देखें, जिन मुल्कों के अंदर हैज दैट बीन पॉसिबल इन 76 इयर्स? देखें, बात यह है कि फिर वही बात होगी कि जिन मुल्कों की हम मिसालें देते हैं ना, उन्होंने सदियों में सिस्टम डेवलप किया। ठीक है, एक दिन में तो नहीं होता ना। कितनी सदियां इंतजार करें? देखिए, अभी तो 70 साल गुजरे, तो कितनी सदियां, ये तो पूछ रहा हूं। मेरा ख्याल है ये, मैं आपको बता दूं, मैं आपको ये बात बता दूं, ये अब जो टर्निंग पॉइंट आया ना, ये वाला, इसके बाद उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला उस तरफ हम चल पड़ेंगे। अच्छा, ये मेरा ख्याल है 500 साल लगेंगे कम से कम।
جی یہ 500 سال لگ جائیں گے. لوگ یہ بار بار کہتے ہیں جی 9 مئی ہو گیا, دیکھیں عمران خان نے, یہ پہلی دفعہ ہوا ہے آپ کے خیال میں؟ پہلی دفعہ ہوا ہے؟ نہیں پہلے بھی ہوتا رہا, لیکن یہ ایک ذرا بہت ورسٹ ہوا ہے. آج تک آپ کے یہاں پہ ایک پرائم منسٹر کو پھانسی دے دی گئی, ٹھیک ہے, وہ والی اسٹیج تو نہیں آئی نا ابھی تک, ہم لوگ ابھی اس اسٹیج پہ اس کے تو خون کی کوئی عزت نہیں, یہ لوگ سمجھتے ہیں, یہ تو سمجھتے ہیں اپنے لوگوں کے خون کی عزت. کہہ رہا ہوں جب وہ اس وقت کچھ نہیں ہوا, بی بی کو شہید کر دیا گیا, اس وقت کچھ نہیں ہوا, تو عمران خان کے جیل جانے سے کیا پاکستان کی بالکل میرے خیال ہے ایک اسٹیپ تو طے ہوا ہے. دیکھیں ایک بات آپ مانیں گے, جب ہم بچپن میں تھے نا, ہمارے ماں باپ ہمارے بڑے ہمیں ان لوگوں کے فضائل سنایا کرتے تھے جو حکومتیں بدلتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن آج آپ ذرا پبلک لیول کے اوپر جا کے نا پلس چیک کریں, ٹھیک ہے, نہ نون لیگ کا ووٹر, نہ پی ٹی آئی کا ووٹر, نہ پیپلز پارٹی کا ووٹر, نہ دل سے نہ اپنی زبان سے ان لوگوں کو دعوت دے رہا. ٹھیک ہے, وہ جو پیراڈائم ہے وہ تو شفٹ ہو چکا ہے. یہ ایک ڈائلیکٹیکل مٹیریلزم والا معاملہ ہے جو کارل مارکس نے کہا ہے, ٹکراؤ ہوتا ہے, اس میں سے ایک نیا نظریہ نکلتا ہے. یہ نیا نظریہ یہ نکلا ہے کہ اس وقت آپ ایک جماعت کے اوپر انگلی نہیں رکھ سکتے جو دل و جان سے ان پہ قربان ہو. پہلے تو نواز شریف صاحب ان کا فیس ہوتے تھے, اب نواز شریف صاحب اگر بولیں گے بھی نا مینار پاکستان پہ کہ میں نے معاف کیا, تو کوئی معاف اندر سے نہیں کیا انہوں نے. اور نواز اگر عمران خان صاحب بھی واپس آئے نا, اندر سے نہیں انہوں نے معاف کیا ہوگا, اور وہ کریں یا نہ کریں, لیکن عوام تک جو میسج گیا نا وہ یہ ہے کہ یار ان لوگوں کو یہاں لچ فرائی نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اور پھر کرنا کیا چاہیے؟ کرنا دو چیزیں جی, صرف دو چیزیں, چارٹر آف ڈیموکریسی اور چارٹر آف اکانومی, ساری جماعتیں مل کے لکھیں, ووٹ ڈالیں. وہ مطلب آپ نہیں ووٹ تو ڈالنا ہے, دیکھیں میں تو پاکستان میں رہ رہا ہوں تو میں آئین پاکستان کی بات کروں گا. اب یہ 2024 کے اندر جب ووٹ ڈالنے کا موقع آئے گا, آپ کے خیال میں وہ الیکشنز کریڈیبل ہوں گے؟ دیکھیں جی کریڈیبل الیکشن تو اس سے پہلے 2018 والے بھی کوئی نہیں تھے, لیکن دیکھیں ایک سسٹم تو چلنا چاہیے نا. یہ تو مطلب اس کا کوئی حل نہیں ہے نا. مثلا ایک بندہ کہتا ہے کہ جی وہ ڈرائیور جو ہے وہ فلاں ڈرائیور نے سگریٹ لگایا ہوا ہے, تو کیا مجھے فیملی کے ساتھ سفر کرنا چاہیے؟ سفر تو میں نے کرنا ہے. 2018 اور 2024 کے الیکشنز کا کمپیریزن کریں تو دونوں میں سے زیادہ کریڈیبل کون سے ہوں گے؟ 2018 کے جو الیکشن ہے وہ تو پاسٹ ہے, یہ بھی فیوچر ہے, یہ ہو جائے نا. دیکھ کیا رہے جی دیکھنے کی کیا بات ہو سکتی ہے جب تک ہوتے نہیں اس وقت. ابھی تک آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ سڑک کس طرف جا رہی ہے؟ ابھی بھی نظر نہیں آ رہا. جب الیکشن ہوں گے پھر بات کریں گے, ابھی تو بہت کچھ ہونا ہے. 9 مئی نہیں ہوئی تھی نا, تو ہم تو کچھ اور سمجھ رہے تھے. 9 مئی کے بعد کچھ اور ہو گیا, ہو سکتا ہے کوئی اور آگے کوئی مارچ انتظار کر رہا ہو یا کوئی دسمبر انتظار, دیکھیں نا. ہاں تو پریڈکٹ نہیں کرنا چاہیے. باقی یہ ہے کہ چونکہ ہم ایک ڈیموکریٹک ملک میں رہ رہے ہیں, اس ملک کے باشندے ہیں, اس ملک نے ہمیں سب کچھ دیا. میں یعنی اسی ملک سے میں نے تعلیم حاصل کی ہے, اسی کی غذا سے میں پروان چڑھا ہوں, تو میں نے سسٹم میں بہتری کی امید تو رکھنی ہے. آج پاکستان کا جو ہیومن رائٹس کا ریکارڈ ہے, آپ اس سے سیٹسفائیڈ ہیں؟ نہیں, کوئی سیٹسفائی نہیں ہے. جتنی بھی آپ باتیں کرتے ہیں نا اس حوالے سے, جو آپ آواز اٹھاتے ہیں, یہ سب کچھ باتیں کرتے ہیں, یہ اپنی جگہ پہ درست ہیں, لیکن کیا کریں, ہم نے جا کے جنگلوں میں تو نہیں رہنا, اسی سسٹم میں رہنا ہے. اب آسما جہانگیر ایک دلیر عورت تھی, وہ کہتی تھی یار تیسرے دن آپ جو ہے نا وہ ڈیموکریسی کا پودا اکھاڑتے ہیں اور پھر کہتے ہیں یہ بڑا نہیں ہو رہا, تو اکھاڑا جاتا ہے نا. اس میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ہماری عوام کو ایجوکیٹ ہونا چاہیے, انہیں اپنے حقوق کا بھی پتہ ہونا چاہیے اور ڈیموکریٹک ویلیوز کا بھی پتہ ہونا چاہیے. تب یہ لوگ جا کے نا ٹینکوں کے آگے لیٹیں گے. اردوغان کی مثالیں دیتے ہیں نا. آپ چاہتے ہیں لوگ ٹینکوں کے آگے لیٹیں؟ میں کہتا ہوں جی خدا نہ خاصہ ٹینک آنے ہی نہیں چاہیے, لیکن اگر ٹینک آتے ہیں نا کسی پولیٹیکل لیڈر کو ہٹانے کے لیے ناجائز, تو اردوغان کو یہ ایج حاصل تھا کہ وہاں پہ فوج اتنی مضبوط تھی, اس کے باوجود وہ یورپ کے ساتھ رہ کے ڈیموکریٹک ویلیوز کو سیکھ گئے ہوئے تھے. عمران خان کو ٹینکوں نے ہٹایا تھا کہ ووٹ نے ہٹایا تھا؟ دیکھیں جو سامنے ہے وہ تو ووٹ نہیں ہٹایا, ٹینکوں نے نہیں ہٹایا. نہیں سامنے میں بات کر رہا ہوں, پیچھے تو آپ کو پتا ہے پیچھے ٹینک تھے جی, چونکہ ٹینکوں نے سہارا دے کے ان کو لائے تھے, وہ پیچھے سے ہٹ گئے تو وہ گر کے دھڑم سے. تھوڑی دیر پہلے جو آسما جہانگیر کی آپ نے ایگزامپل دی تھی, میرا اس بات پہ یہ اختلاف ہے کہ 2018 سے لے کے 2022 یا ایون فار دیٹ میٹر 2023 میں جب تک شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ تھی, کیا اس کو ڈیموکریٹک گورنمنٹ کہا جا سکتا ہے؟ نہیں, کہاں سے ہے, ہائبرڈ نظام تھا. ایک ظاہر لولے لگ رہا ہے. اس کے اوپر گلا شکوہ کس بات کا؟ کوئی گلا شکوہ نہیں ہونا چاہیے. مجھے تو کوئی ہمدردی نہیں ہوتی جب ان لوگوں کو اسی طرح لایا جاتا اور اسی طرح ہٹایا جاتا, مجھے تو کوئی ہمدردی نہیں. تو دیکھیں پھر آپ یا تو امام خمینی بن جائیں, پھر نہیں میں تو پھر سرکار جو بننے کی کوشش کر رہے ہیں یا بنانے کی کر رہے ہیں ان کو تو اس کام سے روکیں. کون بننے کی کوشش کر رہا ہے؟ میں لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہا ہوں کہ یار آپ سمجھ لو کہ آپ نے پالیٹکس کے ذریعے ہی چینج لے کے آنی ہے, بھلے اس میں زیادہ ٹائم لے. آپ نے نان اسٹیٹ ایکٹر نہیں بننا, فسادی نہیں بننا, تو کسی صورت نہیں. ٹھیک ہے, اچھا, لیکن یہ جو فساد ہے, نان اسٹیٹ ایکٹر, مذہبی جماعتوں کے ہاتھوں میں اسلحہ, یہ وہی لوگ دیتے ہیں کہ جن سے ہمارا بنیادی اختلاف ہے. ٹھیک, لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ آپ پاکستان کے امام خمینی بن سکتے ہیں؟ اور نہیں, میں نے اپنی بات کرنی, میں نے کہا کہ میں اس کی طرف لوگوں کو گائیڈ کروں گا. ضروری ہاں راستے کی بات کر رہا ہوں کہ لوگوں کو چینج کے لیے آمادہ کرنا چاہیے. سو وڈ دیٹ لیڈ ٹو این اسلامک انقلاب؟ نہیں, انقلاب صاحب نہیں, اچھا, پولیٹیکل اسٹرگل. اس میں آپ 100% کی بات نہ کریں. آپ کی کوئی سیاسی جماعت تو نہیں؟ نہیں, میں نے تو سیاست جوائن بھی نہیں کرنی. اچھا, نہیں, وہ الیکشن نہیں لڑنا. نہیں, الیکشن نہیں لڑنا, کیونکہ کوئی وہ ایک یہ بھی کنٹروورسی آپ کے اوپر آئی کہ شاید کیوں الیکشن لڑنا. نہیں, کیوں, ایسا کیوں؟ آپ میں بتاؤں میری ذمہ داری اتنی زیادہ ہے کہ میں اس کے ساتھ انصاف نہیں کر سکوں گا. اچھا, اور دوسری بات وہی بات جو آپ کہہ رہے ہیں, میرے پاس تو اتنا پیسہ ہی نہیں ہے. عام طور پہ جو ریلیجس اسکالرز ہوتے ہیں وہ کسی نہ کسی کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کر دیتے ہیں حلقوں کے اندر. یو پلان ٹو ڈو دیٹ؟ نہیں, فی الحال تو کوئی نہیں. اس وقت جو کینڈیڈیٹ مجھے نون لیگ کے نظر آ رہے ہیں یہ وہی ہیں جو کسی زمانے میں پیپلز پارٹی کے تھے, پھر کیو لیگ میں رہے, پھر پی ٹی آئی میں رہے. تو اگر نون لیگ والوں نے ان کو ٹکٹ دیا تو اس کا مطلب ہے کہ پھر ووٹ کو عزت والی تو بات ختم ہوگی. دس از ویری اسٹرینج. آپ اپنے آپ کو وہ مارجن دینے کے لیے تیار ہیں کہ آپ کے نظریات بدل گئے, یہ بات آپ اس کینڈیڈیٹ کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے کہ جس کے نظریات بدل گئے. ویسے اصولاً دینی چاہیے, لیکن
یہ اگر آپ فار ایگزامپل آپ الیکشن میں کھڑے ہوں تو آپ کو پتا ہے میرے ٹاک شو میں آئیں گے تو میں نے آپ کے سارے پرانے بیانات چلانا شروع کر دیں آپ تو یہ کہتے تھے انشاءاللہ تعالی یہ ہوگا ہی نہیں, ایسا ہوگا ہی نہیں ہے, ایسا نہیں, میں نے تو اس طرف آنا ہی نہیں. اس کی وجہ یہ کہ میرے پاس ایک بڑی ذمہ داری ہے, اس کے ہوتے ہوئے میں اتنے بڑے لیول کے کام کو اپنے گلے نہیں ڈال سکتا. اچھا سو لیکن یہ بھی تھوڑی دیر پہلے جو بات ہو رہی تھی کہ آپ نون لیگ کے کم از کم کینڈیڈیٹس کو سپورٹ نہیں کریں. نہیں, میں نے نون لیگ یا پی ڈی اے کی بات نہیں کی, میں کینڈیڈیٹس کی بات کر رہا ہوں. وہ تو میں اینڈ ٹائم پہ ڈیسائیڈ کروں گا نا کہ کون سا کینڈیڈیٹ بہتر ہے.